مسافر لیکن کی طرح رانیشور دھام کے پیٹھا ہم تیرے شہر میں آئے ہیں شاید مسافر جانے کی طرح ان تصویروں اور ان ویڈیو کو صرف ایک بار ملاقات کا موقع سنبار کو دراصل تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح ہم کو بتا دیں پوری خبر کیا ہے دراصل مانیشور پنڈت دھیریندر کرشن شاستری نے دھام کے قریب بھی ایک گوشالہ کا وکاس کیا ہے جہاں دیش کے الگ الگ میری منزل ہے کہاں میرا ٹھکانا ہے کہاں میری منزل ہے کہاں میرا ٹھکانا ہے کہاں صبح تک تجھ سے بچھڑ کر مجھے جانا ہے کہاں سوچنے کے لیے ایک رات کا موقع دے دے ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر کی طرح ہم تیرے شہر میں آئے ہیں مسافر Thank you.